بانی مجلس اور تمام مومنین دی حاجات دی قبولیت واسطے تین مرتبہ درود، ایک مرتبہ الحمد، تین مرتبہ کل، پھر تین مرتبہ درود پڑھ کے مرحوم مقبول قبلہ زیدی صاحب اور انہوں نے بانیوان دے بزرگاں واسطے ایک مرتبہ الحمد، تین مرتبہ کل، اللهم اغفرهم وارحمهم، اللهم اجعلهم في عليين واخلق عليهم في الغابرين، وارحمهم برحمتك يا ارحم الراحمين. صلوات پڑھو سلوات جدہ ہی پڑھو، سستی نال نہ پڑھو، جناب موسیٰ علیہ السلام دے زمانے جو بنی اسرائیل تے عذاب واقع ہویا تو جناب موسیٰ علیہ السلام پوچھا میرا اللہ میری قوم تے یہ عذاب کیوں آیا، بڑی تکلیف ہوئی ہے. اللہ فرمایا ہے سستی کیتی نے محمد و آل محمد سے صلوات اس واسطے بہت بڑی نیکی ہے صلوات پڑھنا محمد و آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. الحمد للہ الذی نور قلوبنا بولایۃ آل محمد. الحمد للہ الذی نور قلوبنا بمصائب بالحسین علیہ السلام. والصلاة والسلام على من كان نبيا آدم بين الماء والطين وعلى آل طيبين الطاهرين المعصومين وزيره وخليفته وابن امنه علي ابن ابي طالب امير المؤمنين زينة المسجد والمنبر فاض وهدم البدر والحنين وبير العالم ابي الحسن والحسين. سیدنا علیاء امام الخدا امیر المومنین وعلى سیدت جلیلت مخدومت مغمومت المحرومت
مت ان حق میرا ابھی لدی گالد سبند لونها سبت على الأيام سرنا ليالي والصلاة والسلام على سيدة الجليلة مختوم دل محروم دل حق میراث ابھی لدی گالت سبند لئی سبت على الأيام سرنا ليالي وعلى أولاد الظاهرين المعصومين على الحسن المعصوم المسموم الحسين المظلوم مقتول المذبوح من القباب الكربلاء يوم عاشوراء الذي قال عند وقت الوداع من الخيام يا زينب يا ام كلثوم ويا سكينه ويا رقيه يا فزة جار يا دمي أهلا وعليكم مني السلام أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاطمة بزة مني برادران ایمانی وقت نو مد نظر رکھتے ہوئے ہاں بس تھوڑا جا وقت کیونکہ 13 جمادی الاول تو لے کے 3 جمادی الثانی تک یہ جناب سیدہ کی طرف یہ طریقہ منسوخ اور یہ بڑی عظمت والی سائیں یہ ایسی عزتی مالک خاتون نے پیغمبر اٹھی کے اپنی بیٹی دا سر چوم دیا ہاتھ چوم دیا اور بی بی پوچھ دی آئی بابا اٹھ دے کیوں ہو سرکار فرمائے دیا میرے بعد پتہ لگتا